الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صدق وسيلة سے اس ہوتل میں خیر و برکتوں کا نزول عطا فرما آج ماہ محرم الحرام کی پہلی تاریخ مولا شہداء کرب و بلا کے صدقے وسیلے سے اس ماہ محرم الحرام کے صدقے وسیلے سے اس ہوتل میں خیر و برکتوں کا نزول عطا فرما تو اپنی برکتیں رحمتیں رزق اور نعمتیں غیب سے نازل عطا فرما اپنے رحمت والے برکت والے فرشتوں کا نزول عطا فرما الہ العالمین اس جگہ پر خیر و برکتوں کا نزول عطا فرما اس جگہ سے انہیں ترقیاں عطا فرما اونچیاں عطا فرما بلندیاں عطا فرما کامیابیاں عطا فرما کامرانیاں عطا فرما دن دنی رات چوگنی ترقیاں نصیب فرما حاسدین سے ظالمین سے منافقین سے دشمنوں سے جادوگروں کی جادوگریوں سے بد نظروں کی بری نظروں سے اور تمام جن و انس اور شیطان کی شرارتوں سے اس ہوٹل میں رہنے والوں کی حفاظت عطا فرما بالخصوص بد نظروں کی بری نظروں سے اس ہوٹل میں رہنے والوں کی حفاظت عطا فرما الہ العالمین صاحب ہوٹل کے کاروبار میں ترقیاں نصیب فرما ان کے رزق میں کشادگی عطا فرما ان کی تجارتوں میں خیر و برکتوں کا نزول عطا فرما الہ العالمین رزق حلال عطا فرما حرام روزیوں سے حفاظت عطا فرما قدم قدم پر ترقیاں عروجیاں بلندیاں عطا فرما میرے مولا زندگی کے ہر ہر موڑ پر غیب سے مدد نازل فرما ہر ہر قدم پر غیب سے مدد نازل فرما زندگی کے ہر ہر شعبے میں خیر و برکتوں کا نزول عطا فرما ان کے جتنے بھی رکے ہوئے کام کاج ہیں ان تمام کام کاجوں کو پائے تکمیل تک پہنچانے میں غیب سے مدد نازل فرما منصور بھائی کو ان کے والد کو ان کے تمام گھر والوں کو مولا سب کو صحت و تندرستی عطا فرما سب کو صحت و سلامتی والی زندگی نصیب فرما سکون و اطمینان والی زندگی نصیب فرما خوشحال خوشگوار زندگی نصیب فرما علیکم السلام سی سی پی کے بالکل سامنے یا خطیر ہوٹل کا آپ کے ہاتھوں افتتاح ہوا ہے آپ کیا کہیں گے سر اسے کہنا کیا ہے ایک سے ایک ذائقہ پکوان یہاں کھانے کو ملتے رہتے ہیں اور یہ ہوٹل اللہ تعالی خیر و برکت دیں دے اور عوام کو ایسے ہی عظیم ذائقہ کھانے کو اچھے اچھے چیزیں ملتی اس کے واسطے ہمیں سب دعا کریں گے عوام کے واسطے یہ ایک خوشی کا پیغام یہاں ایک ہوٹل کی ایسی ہوٹل کی ایک ضرورت تھی انشاءاللہ اللہ خیر و برکت دیں دے یہ جو ہوٹل کے مالک کے مکان ہی جو مقصد سے کھولے ہی اللہ ان کے کاروبار میں خیر و برکت دیں دے اور یہ ذائقہ ابھی ٹیسٹ دیکھو اچھا اچھا عوام کو کھلا دے کاروبار میں اللہ خیر و برکت دیں دے سر محنت جنہیں محنت کرتا ہے اسے اللہ کی مدد اس کے ساتھ رہتے سر جو چھوٹے مقام سے یہ مقام کو آگے پہنچی ہمیں سمجھتی ہیں ہمیں دعا کریں گے ابھی سترن اسٹار سے بھی زیادہ بڑی ہوٹل انہوں کھول لیں دے محنت ہی چھوکرو تھا اللہ ان کا ساتھ دیتا ہے ہمارے ہاتھ سے کیا ہوتا ہے ہمیں بھی انشاءاللہ ساتھ دیں گے سر السلام علیکم آپ کے اپنے وارڈ میں ایک اور ہوٹل ہے پہلے کی ہوٹل تھی لیکن آپ بڑے پیمانے پہ کر رہے ہیں آپ کی کیا تاثرات ہیں السلام علیکم رحمت اللہ وبرکاتہ
پچھلے پانچ چھ سال سے میں یہاں پہ جو ہے اپنی خدمت کو انجام دے رہا ہوں اور گزشتہ کئی دس سال سے زائد جو ہے میں ان دونوں بھائیوں کو دیکھ رہا ہوں. ایک چھوٹی سی دکان تھی 10x10 کی جہاں سے ان دونوں کی شروعات ہوئی. آج الحمدللہ ماشاءاللہ آج ایک بہت بڑی ہوٹل ہے, بہت بڑے پیمانے پہ آج جو اوپننگ ہوئی ہے اس کی بے حد دلی خوشی ہے. اور ان دونوں بھائیوں کی میں جتنی تعریف کروں اتنا کم ہے. اتنا ہسمک ان کا مزاج ہے, ان کی بات میں اتنی نرمائی ہے کہ کسٹمر جو ہے آٹومیٹیکلی ان کی طرف کھینچا چلا آتا ہے. جیسے کہ یہ ہمارے اجمل بھائی ہیں جن کی پاس میں مولوی صاحب کی چائے کی ہوٹل کے نام سے مشہور ہے. یہاں سے بریانی کھاؤ, یہاں سے چائے پیو, الحمدللہ جان مست ہو جاتا ہے. یہ ہمارے جو بھائی ہے ہم سارے ایک ہم عمر لوگ ہیں, ہم آپس میں کبھی کبھی گشت لگاتے ہیں, بیٹھتے ہیں. میں بول رہا ہوں ان کے دل میں ان کے ذہن میں ذرہ برابر بھی کمپٹیشن کو لے کے نہ میل ہے نہ کوئی خود غرضی ہے. الحمدللہ اپنی حق اور حلال کی روزی جو ہے بہترین یہاں سے کما کے لے کے جا رہے ہیں, بغیر کسی جھگڑے فساد کے, بغیر کسی اونچ نیچ کے. جو ہے ہر طبقے کا آدمی یہاں پہ آتا ہے اور کافی جو ہے مناسب پیسوں میں جو ہے آدمی پیٹ بھر کے کھا کے جاتا ہے. جیسے کہ کیرلا کے بہت سارے یہاں پہ چرچ کی طرف آتے ہیں ٹورسٹ وغیرہ, تو وہ اس ذائقے کو جو ہے بھرپور مزے لے کر کے کھاتے ہیں اور ڈکار آ کے اجمل بھائی کی ہوٹل پہ لگاتے ہیں چائے پی کے. تو میں اتنا کہنا چاہوں گا کافی بہترین ماحول ہے. ماڈرن سٹی کا ہمارا سپنا ہے لیکن وہ سپنا اسی طرح سے پورا ہوگا. محلے کی بہبودی, محلے کی ترقی اسی طرح سے ہوگی کہ یہاں کے تجارت کرنے والے لوگ جو ہے بھائی چارے سے مل کے اس طرح بہبودی کی طرف جو قدم بڑھا رہے ہیں الحمدللہ. خاص کر ہماری قوم میں پچھلے ایک میں آپ ہی کے نیوز میں سنا تھا, تنویر سیٹ صاحب نے بھی اسی کے بارے میں ذکر کیا تھا. یہ بے حد خوشی اور مسرت والی بات ہے کہ آج ہمارا مسلمان طبقہ جو ہے وہ تجارت کی اور چل پڑا ہے, وہ حق اور حلال کی تجارت کرنے میں جی جان ایک کر رہا ہے. اللہ سے, اللہ کے رسول سے ہم یہ دلی دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہماری قوم کو, ہمارے لوگوں کو حق اور حلال کی روزی کے ساتھ بلندیوں پہ پہنچائے. آمین ثم آمین. بہت دنوں سے کام چل رہا تھا جی. یہ ہمارے ایک حضرت جو ہیں رہنما, انہوں نام بتائے تھے, اس لحاظ سے ہمیں یہ نام رکھ لیے ہیں. یہ اللہ کا قدرتوں والا نام ہے, بہت بڑا فضیلتوں کا نام ہے. اللہ کے ننے نام میں سے ایک نام ہے, اس کی فضیلت کے حساب سے ہم یہ نام رکھ لیے ہیں. انشاءاللہ یہ نام کی برکت سے ہمیں, بہت چھوٹی سی حالت تھی ہماری, بہت چھوٹی ہوٹل تھی, آج اللہ کی مہربانی سے یہاں تک ہمیں آئے ہیں. انشاءاللہ اللہ اس میں خیر و برکت عطا کرے. جی جی انشاءاللہ ذائقہ جو ہمارا جو ٹیسٹ جو ہمارے کسٹمرز کو یہ ہو ہے, اس میں ہمارا آج اتنا بڑا نظام ہوا ہے. سو کسٹمر کے حساب سے چھ آج اتنا بڑا نظام بنی. بیس کو چار سال سے ہمیں ہوٹل چلا رہی, بہت چھوٹی سی ہوٹل سے آج یہاں تک آئی. یعنی انشاء اللہ چھوٹے ہوٹل سے یہاں تک جی قدم رکھے, اس کے پیچھے آپ کی محنت ہے. جی اللہ کی مہربانی ہے, اس کے بعد ہماری محنت ہے. ابھی سلیم بھائی نے نہ صرف اپنے کامنائے پیش کیے بلکہ آپ کے دونوں بھائی جو آپ کے اپنے اتحاد ہیں اس کے لئے کوئی زور دیا ہے. ہم بھی یہ امید کریں گے کہ آپ کے جو بھائی جان آئے وہ آپس میں ایسے آگے بڑھے. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جدید دور میں بھی ہوم ڈلیوری کا زمانہ ہے, کہ آنے والے دنوں میں آپ انہیں کرنے والے ہیں؟ ان شاء اللہ ضرور کریں گے. کتنے سال کی سروس ہے ہماری؟ 24-25 سال سروس ہے. ضرور کریں گے انشاءاللہ. ابھی ہمیں اور یہ بڑھانا اگر کو بھی نہیں, امپروو کرنا اگر کو. ہماری ہوٹل کی ٹائمنگ 7 سے سویرے 7 بجے سے شام کے 11 بجے. آپ کا نام بتائیں حضرت. اشرف صاحب, آپ کے بچے آج ہوٹل اوپن کرے, آپ کے ہاتھ سے کرے, والد کا جو درجہ تھا وہ الحمدللہ انہوں نے نبھایا ہے. یہ ہوٹل کو برکت کے لیے کیا کہیں گے آپ؟ برکت و ترقی دینا, ترقی دینا, بڑی ترقی دینا. آپ ان کے لیے کیا دعا کریں گے؟ جتنی بھی دعائیں ہوئے یہ دعا میں ان کے طور سے وفات کیا کرتے ہیں. میری دعائیں بہت بہت Gracias.
¡Vale, ya, vale!